عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأتباعه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گزشتہ رات سے سورة الرحمن کے سلسلے چل رہی تھی میرے خیال میں رات کو یہاں تک پہنچی کہ الرحمن جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ صفت اور اللہ تعالیٰ کا وہ اسم گرامی جس میں وہ صفات ظاہر ہے کہ جس کے تحت اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبت اور انسان کے وہ وہ چیزیں میسر ہیں کہ جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کا ذکر صورت الرحمن کے نام سے کیا اور سورت الرحمن میں خاص طور پہ ان چیزوں کا ذکر فرمایا ان طرف انسان کا توجہ مبزول کروایا اس کے توجہ دلائی اس طرف جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے الرحمن کے تحت ان چیزوں کو ظاہر کیا اور اس کا تعلق الرحمن اللہ تبارک و تعالیٰ اس نام سے ہے اس اسم سے ہے کہ جو صرف اللہ تعالی کے لیے ہے وہ کسی کے لیے نہیں ہے اس سلسلے میں تھوڑا سا میں عرض کر لوں یہ محفل کے حوالے سے اور سننے کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو جب پیدا کر لیتا ہے وجود دے دیتا ہے اور ابھی ماں کے پیٹ میں حرم میں ہوتا ہے تو اس کو ہر چیز بغیر مانگے دے دیتا ہے یہاں تک کہ اس کو جو غذا دیا جاتا ہے وہ بھی اس کے ناف کے ذریعے سے دیا جاتا ہے کہ اس کو نہ چبانا پڑ جائے اور نہ پرابلم آ جائے اس کا ہر مشکل اس کا جو ضروریات ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا سلسلہ رکھا ہوا ہے کہ وہ بغیر مانگے اور بغیر تگ دو کے وہ بغیر کسی تگ دو کے وہ سب کچھ اس کو ملتا رہتا ہے وہ بناوٹ ہو رہی ہے جا تکمیل ہو رہا ہے اس کا تعمیر ہو رہا ہے عطا ہو رہی ہے اس کو مختلف چیزوں سے بے شمار چیزوں سے وہ انسان اس تک پہنچتا ہے کہ ایک انسان نو مہینے کے بعد جس کو انسان کہا جاتا ہے اب آپ اس کو اگر ہم بیٹھ جائے تفصیل پہ کہ کی کیا کیا ملتا ہے تو بڑی لمبی بات ہو جاتی ہے ہر حوالے سے بہرحال مختصراً ایک تصور میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں لیکن یہ جو ہمارا عالم خلق ہے عالم خلق کا ایک بڑا کمال ہے یا ایک بہت بڑا کام ہے ایک بڑا نظام ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو اس میں آئے گا وہ سب سے پہلے اپنا کام شروع کرے گا کچھ حرکت اس سے چاہیے ہوتا ہے اس چاہت کے اس جستجو کے اس حرکت کے بغیر اس کو کچھ نہیں ملتا مثال کے طور پہ اسی بچے کو جو رسک مل رہا تھا پیٹ کے ذریعے سے پہلے اس کو کاٹ دیا جاتا ہے اب وہ جو پہلا کام شروع کرتا ہے وہ جستجو کی شکل میں وہ رونا شروع کر دیتا ہے اس کا پہلا جو بنیاد ہے وہ یہاں سے شروع ہو جاتا ہے کہ وہ رو لے اگر وہ بچہ نہیں روتا ہے تو طبی نقطۂ نگاہ سے اس کے دماغ کے تمام چیزیں جس طرح ہم ایک مثال میں آپ کو دے رہا ہوں کہ جس طرح ہم چابی لگا دیتے ہیں اور گاڑی کو اسٹارٹ کرتے ہیں اس طرح سے ساری چیزیں حرکت میں آ جاتی ہے جب تک اس میں کرنٹ جب تک اس میں چلانے والا اس کا سلف وغیرہ ساری چیزیں اس کو حرکت نہ دے انجن وغیرہ وہ ساری چیزیں حرکت میں نہیں آتی اس حرکت کو انجن والا جو ہو گیا سٹارٹ اس کے بعد وہ الگ چیز ہے کہ آپ اس کو کس گیر میں چلاتے ہیں پھر اس کو اسپیڈ دیتے ہیں کم کرتے ہیں چیزیں کہتے ہیں لیکن وہ جو پہلے والا جو سلف کا جو چابی مارتے ہیں آپ تاکہ سارے چیزیں فعال ہو جائے پیٹرول بھی آنا شروع ہو جائے کرنٹ بھی آنا شروع ہو جائے پانی بھی حرکت شروع کرے سارے چیزیں جو کرتا ہے یہ بچے کا یہ پہلا جو کام ہے رونے کا وہ یہی ہے آدم علیہ السلام کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجا تو اس کا بھی جو پہلا کام سے سٹارٹ لے لیا وہ اتفاق سے رونے سے لیا کیونکہ جستجو بغیر طلب کے جستجو طلب کے بغیر اس عالم خلق کے کوئی چیز آپ کو ملتا نہیں ہے رونے کے بعد جو اس بچے سے دوسرا کام لیا جاتا ہے حالانکہ اتنا انتظام ہو گیا اس بے جان کے لیے اس ناچیز کے لیے اس چیز کے لیے ایک مانا میں نا چیز ہے ایک چیز میں سب کچھ ہے تو اس کے بعد اس کا جو سب سے کام اور پہلا کام ہے وہ یہ کہ وہ چوسے گا خود حرکت کرے گا اگر یہ حرکت وہ بچہ جو چوسنے والا سسٹم وہ نہ کرے تو وہ سسٹم آپ کو دودھ والا سسٹم حرکت میں نہیں آتا جب تک یہ مانگنا نہ کرے کہ اب کیونکہ یہاں علم ہے خلق کا یہ بنیاد ہے کہ وہ پہلے روئے گا اپنے مطالبے کے لیے جتنے مطالبات ہیں تھن لگ رہی ہے رو رہا ہے درد ہو رہا ہے تو رو رہا ہے کھانا مانگ رہا ہے تو رو رہا ہے پیشاب آ رہا ہے تو رو رہا ہے پیمپر گندا کر دیا تو وہ رو رہا ہے وہ جو مطالبہ کرتا ہے اس کا تمام کے تمام زبان جو ہے وہ رونے کا ہے اور دوسرا جب اس کو فیل مل جاتا ہے طلب کے بعد تو فیل بھی اس کے اپنے حرکت سے شروع ہوگا اگر اس نے اپنے حرکت سے شروع نہیں کیا تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے کہ اس کو یہ چوسنے والا سسٹم سکھا دے فطرت اس کو پہلے قدرت اس کو سب سے پہلے رحمان جو ہے اس کو سب سے پہلے جو ہے وہ یہ سکھاتا ہے رب کہ تم نے طلب کرنا ہے اور طلب کے بعد اس کے لیے جستجور بھی کرنا ہے طلب بھی کرنا ہے تو آپ اس پہ غور کریں کہ دنیا میں کوئی کام ایسا نہیں ہے کہ جس کے اندر طلب اور جستجو اور آپ کے وہ درکار نہ ہو موت اس لیے ہے کہ اب آپ آزاد ہو گئے کرنے سے نہ آپ سے طلب چاہیے نہ آپ سے کرنا چاہیے نہ آپ سے خالص چاہیے نہ آپ سے ودا. آپ تمام چیزوں سے آزاد ہو جاتے ہیں جو کچھ آپ کر چکے ہیں اس کو یا اس کے مزے لے لو یا اس کے عذاب لے لو وہ ایک الگ یہاں تک کہ آپ اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں سب سے پہلے جو قدم آپ رکھتے آپ طلب کا رکھتے اور آپ کے طلب کے مت انسان یہاں یہ فرمایا کہ لیسل اللہ ما سعا. نہیں ہے انسان کے لیے اتنا ہی ہے جتنا اس نے کوشش کی اور جستجو کی کیونکہ یہاں عالم خلق میں جب آپ کو لایا گیا عالم امر میں تو آپ حاکم وہ تو وہی ہوگا جو کن فن وہ کہے گا جو روح کا ہے عالم خلق میں ایسا ہے کہ جس کا تعلق آپ سے وابستگی ہوگی اور آپ سے وابستگی آپ کا پہلے جو پہلے ہے وہ آپ کا طلب ہے اور پھر اس کے بعد ایک حرکت کرنا ہے تو یہ جو بات ہم کر رہے ہیں قرآن مجید کا یا سر فاتحے کا یا تفسیر کا یا یہ ہے ہم بہت سارے بندوبست کر لیتے ہیں جب ہمارے پاس کوئی بیٹھتا ہے نا یہ میری زندگی کا تجربہ ہے میں نے اپنے جو پتر عالم کی محفل میں میں بیٹھتا تھا اور سیکھتا سیکھتے ہم لوگ وہاں پر وہاں پر بھی طلب کا اور ساتھ ساتھ میں کوشش کا تھوڑا عمل دخل ہے انسان ایسا نہیں بننا چاہیے جو بالکل ایک آٹے کے بوری کے طرح کی طرح لا کے رکھ دیا اور پھر کسی اور نے اٹھا لیا اس عالم عالمی امر تو نہ بنے تھوڑا عالم خلق سے تعلق رکھے جن چیزوں سے انسان کی جستجو ہو جن سے انسان کے طلب ہے اب مثال کے طور پہ میں یہ دیکھا کہ ہم لوگ مثال ساڑھے آٹھ بجے ہم یہاں داخل ہوتے کتنے لوگ آپ کے ایسے ہوں گے جو یہ نیت کرتے ہوں گے کہ میں اعتکاف کا نیت کرتا ہوں مسجد میں بیٹھنے کا جب آپ مسجد میں داخل ہو جاتے ہیں تو یہ تو آپ یہ دعا پڑھ لیتے ہیں کہ اللہ مفتاح لی ابو آب رحمت کا جو بھی ہے یہ تو ایک دعا ہو گئی جو آپ نے طلب کر لیا ایک آپ کا وہ نیت بھی ساتھ ہونا چاہیے کہ میں نے اعتکاف کا نیت کر لیا ابھی اگر ہم گیارہ بجے اٹھیں گے تو جتنا ہمارا ٹائم اس میں گزرے گا وہ جو ہم نے اس کے لیے کوشش کی اور وہ طلب کیا تھا وہ ہمارا ثواب میں ہوگا یہاں تک کہ میں نے کل آپ سے کہا کہ محبت اور عشق کے راستے کا جو پہلا بنیاد جو شروع ہوئی ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہوئی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی کہا یہ بت نہیں ہے یہ کیا کرتا ہے توڑنا پڑ گیا اس بتوں کو نام آ گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ کام کیا ہے اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ میرا رب کیا ہے رب کے بارے میں اب اس کے جستجو اور طلب اور وہ چوسنا شروع ہو گیا جو انسان کے پہلے مقام کے ساتھ ہے تو تھوڑا سا انسان اپنے اندر جب طلب پیدا کرتا ہے تو جو محفل روحانی اور درسی ہوتا ہے بالخصوص قرآن مجید کا مصنوعی کا اور بخاری شریف کا یہ میں نے دیکھا ہے کہ جس طرح کا بیٹھا ہوا طالب اور جستجو والا ہوتا ہے اس میں اس علوم کا کشش اور اس علوم کے وسعت اور اس کے فیوزات اور برکات میں اضافہ ہو جاتا ہے اگر ہم اس طرح بیٹھے ہوئے ہو کہ جیسے جبرن بیٹھے ہوئے ہو یا تھوڑا سا اس میں سختی ہو تو وہ جو استاد ہوتا ہے یا جو پڑھانے والا ہوتا ہے یا اس میں سے اپنے چیزوں کو منتقل کرنا چاہتا ہے آگے سے وہ دروازہ بند ہو جاتا ہے کیونکہ وہ بچہ اگر ماں اس لیے مولانا نے فرمایا کہ ان است در پستان جان یہ باتیں جو ہے روح کے پستان میں روح کے پستان میں ایک دودھ ہے یہ فیوزات و برکات جو ہے یہ روح کے پستان میں ہے جیسے ماں کے پستان میں ہاں ماں کے پستان میں دودھ ہوتا ہے اسی طرح سے روح کے بستان میں برکات علوم فیوزات مشاہدات بہت ساری چیزیں ہیں تو جب تک ماں سے بچہ دودھ نہیں کہشتا ہے تو اس کے لیے دودھ نہیں نکلتا ہے تو فرمایا ان سخن شیرست در پستان جان بے کشندہ خود نمی گردت روان بغیر کھینچنے والے کے دودھ ایسا نہیں ہوتا کہ خود ہو جائے اس کو بچے تک کھینچنا پڑے گا اس کو مجھے یاد ہے کہ جب سب سے مرتبہ پہلے مرتبہ میرے والد صاحب ہمارے پتھر عالم کی محفل میں لے جا رہا تھا تو اس سے کچھ فاصلے پر نے ایک, ایک نصیحت کی انہوں کا بات سنو. آپ نے کبھی والے کو دیکھا ہے کہ خود آ کر کے کسی کے گھر میں گھس جائے اور ڈھول بجانا شروع کر دے یہ کہنے والوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ کبھی خود آ کر کے لوگوں کے گھر میں گھس جائے کہ محفل لگا دے کہ میں گانا گاتا ہوں میں نے کہا نہیں. بولا شادی ہو موقع ہو جس طرح بھی ہو اس کو بلانا پڑتا ہے ٹائم لینا پڑتا ہے اس کا معاوضہ دینا پڑتا ہے اور اس کا سارا ترتیبات کر کے پھر وہ آ کر کے اس کے ساتھ وہ دوسرا بجانے والا بھی ہوتا ہے اور وہ ڈول بجانے بھی اولت ہے بیٹا جب ایسے جگہوں پہ جاتے ہو جب تک تمہارا طلب نہ ہو کمال کا تو آپ کو وہ چیز نہیں ہو سکتا ہے جو اس لیے مولانا نے فرمایا دوسرے شعر میں جو اس پہ فرمایا ان سخت در پستان جان کشندہ خوش نمی گرد دروان ایسے بغیر اس کے کنشری والے کے خود بخود بیتا نہیں ہے یہ ایک مسئلہ دوسری شعر میں مولانا فرماتے ہیں کہ تانگریت ابرکی خندت چمن جب تک کہ تانگریت تفل گئی جوشت لبن جب تک بچہ نہیں روتا ہے تو دودھ ماں کا جوش میں نہیں آتا تاناگریت ابر خاندت چمن جب تک بادل روئے نہیں آنسو نہ بہا ہے تو زمین سب سب نہیں ہو سکتی بارہ تو رات کو بھی تھوڑی سی باتیں رہ جاتی ہے یہی بات مجھے یاد آئے کسی اس میں کہ سورت الرحمان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کے سامنے تلاوت فرمائی اور جب تلاوت فرمائی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد سارے لوگ خاموش رہے تو رسول اللہ, اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ رات کو جنو والوں کے پاس جنات کے پاس میں نے یہ سورت الرحمان سنا ہے اور زبان تم اپنے رب کے کن کن نعمتوں کو جتلاؤ گے فرمانے لگے کہ جو جب بھی میں اس جگہ پر آتا تھا تو وہ جنات کہتے تھے لابش امن عام کا رب بنا نکو ہم آپ کے کسی نعمت کے انکار نہیں کرتے ہیں فلق الحم تمام ہو تیرے. آپ لوگ تو خاموش رہے تم لوگوں سے تو جنات بہتر ہو گیا کہ کچھ عمل اس, اس نے اس کے اوپر جانا تو میں نے کل رات اسی لیے بات تو شروع کی تھی لیکن رہ گئی بات ہو کہ فبی عَلَىٰ اِرَبِّكُمَا رب کیوں بار بار اس میں آیا ہے اور الرحمن کا سورت کے نام سے اس اسم کا پورا سورت نہ ہونا اور ان میں جو انہوں نے اپنی نیامتوں کا ذکر کیا ہے اس کا بہت جاننا بہت ضروری ہے اس طرح